بدعت مت کرنا اور بدعتیوں کا کیا معاملہ ہوں گا جہنم تو رسید ہوں گے ہی قیامت کے دن انہیں حوض کوثر سے ہکالا جائیں گا رسول اللہ فرماتے بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ کچھ لوگ قیامت دن میرے پاس آتے ہوں گے میں حوض کوثر پہ میرا منبر لگیں گا اور وہاں آسمان کے ستاروں کے مانند گلاس ہوں گے میں لوگوں کو پانی پلاتا ہوں امتیوں کو جو ایک بار پانی پیے گا کبھی پیاسا نہ ہوں گا کچھ لوگ آئیں گے فرشتے انہیں دھکا دے کے ہکا لیں گے اور جو میں کہوں گا ارے میرے امتی ہے فرشتوں آنے دو شاید غفلت ہو رہی ہے وہ کہیں گے اللہ کے رسول آپ کو پتہ نہیں آپ کے جانے کے بعد کیا کیا آپ کے دین بدعت ایجاد کریں تو رسول اللہ کہیں گے سوحقن فسوحقن لمن غیر بعدی دور لے جاؤ ان کو میرے نظروں سے دور کر دو میرے جانے کے بعد یہ کام کیا میرے دین ہکال دیے جائیں گے حوض کوثر پہ سے اور جہنم میں چلے جائیں گے اور یہی ان کا ٹھکانہ ہے امام مالک رحمہ اللہ سے ایک شخص